إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين محترم حاضرین جمعہ دنیا میں ہر انسان کامیابی کی تلاش میں ہے ہر انسان کامیاب ہونا چاہتا ہے لیکن سوال یہ ہے کہ کامیابی کس چیز کا نام ہے دنیاوی اعتبار سے ہم اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک انسان دنیا میں پیسے کما لے نام کما لے شہرت کما لے اسی کا نام کامیابی ہے اور دیکھا جائے تو یہ کامیابی ہے بھی ظاہر ہے کہ ایک غریب انسان کے مقابلے میں ایک پیسے والا انسان کامیاب ہے ایک بے نام انسان کے مقابلے میں نام والا انسان کامیاب ہے ایک گمنام انسان کے مقابلے میں ایک مشہور آدمی کامیاب ہے مگر یہ ساری کامیابیاں عارضی ہیں وقتی ہیں ٹیمپرری ہیں انسان کا پیسہ انسان کا نام انسان کی شہرت کب تک کام دیتا ہے جب تک انسان ہے انسان ختم اس کی دولت ختم انسان ختم اس کی شہرت ختم انسان ختم اس کا نام ختم یہ ساری چیزیں حقیقی کامیابی نہیں ہیں یہ اصلی کامیابی نہیں ہے اصلی کامیابی کیا ہے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں اصلی کامیابی اور حقیقی کامیابی کے بارے میں بتایا ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 185 آپ اٹھائیں اللہ تعالیٰ نے کامیابی کا صحیح مطلب ہمیں اور آپ کو سمجھایا ہے کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ
ہر نفس کو مرنا ہے، ہر جاندار کو مرنا ہے، اور مرنے کے بعد جب تم اللہ کی بارگاہ میں جاؤ گے، کل قیامت کے دن تمہارے عمل کا پورا پورا بدلہ بھی تمہیں دیا جائے گا۔ فَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ، تو قیامت کے دن اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں جس کو جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے، فَقَدْ فَازَ، وہی کامیاب ہے۔ اللہ نے کامیابی کا مطلب بتا دیا، اللہ تعالیٰ کے عذاب سے انسان بچ جائے، اللہ کی جنت میں چلا جائے، یہی کامیابی ہے۔ اور اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام کی آیت نمبر 16 میں بھی بیان کیا ہے، مَن يُصْرَفْ عَنْهُ يَوْمَئِذٍ فَقَدْ رَحِمَهُ، کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے عذاب سے جس کو بچا لیا جائے گا، سمجھو اسی کے اوپر اللہ کا رحم ہوگا۔ وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْمُبِينُ، اور یہی سب سے بڑی کامیابی ہے، یہی سب سے کھلی ہوئی کامیابی ہے۔ دنیا کی کامیابی کے لیے ہم محنت کرتے ہیں، اور بغیر محنت کے کامیابی نہیں مل سکتی۔ آپ کو پیسہ کمانا ہے، پیسہ کمانے کے راستے تلاشنے پڑیں گے۔ شہرت کمانی ہے، شہرت کے لیے محنت اور اسٹرگل کرنی پڑے گی۔ دنیا کی ہر کامیابی کے پیچھے محنت ہے۔ تو ظاہر ہے کہ اس کامیابی جو حقیقی کامیابی ہے، اس کے پیچھے بھی محنت کرنی پڑے گی۔ ہم سوچیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے کو ناراض بھی کریں اور ہمیں جنت مل جائے، ہم دنیا میں اپنی منمانی زندگی گزاریں اور ہم جہنم سے بچا لیے جائیں، یہ ممکن نہیں ہے۔ اللہ نے فرمایا سورہ عنکبوت کی آخری آیت میں، وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، جو لوگ ہمارے راستے میں محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، ہمارے دین کی راہ میں جو قربانیاں دیتے ہیں، لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، ان کو ہم کامیابی کے راستے دکھاتے چلے جاتے ہیں۔ محنت کرنی پڑے گی، ہر کامیابی کے پیچھے محنت ہو تو اس کامیابی کے پیچھے بھی محنت ہے۔ اور اگر ہم نے محنت کی، اگر ہم نے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کی، تو اللہ کا بھی وعدہ ہے کہ محنت بیکار نہیں جائے گی۔ اَفَنَجْعَلُ الْمُسْلِمِينَ كَالْمُجْرِمِينَ مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ، میرے بندو، کل قیامت کے دن ایک طرف اللہ کے مجرم بندے ہوں گے اور ایک طرف اللہ کے فرما بردار بندے ہوں گے، کیا ہم دونوں کا حساب برابر کریں گے؟ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ، تم کیسی بات کر رہے ہو، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو حقیقی کامیابی جنت میں جانا اور جہنم سے بچنا، یہ کامیابی ملے گی کیسے؟ آئیے قرآن کریم کی روشنی میں اس کامیابی کو پانے کے چند طریقے تلاش کرتے ہیں کہ یہ کامیابی کیسے ملے گی۔ قرآن کا پہلا پارہ کھولیے، سورہ بقرہ کی ابتدائی آیات، الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین۔ الف لام میم، یہ کتاب جس کے اندر کوئی شک نہیں ہے، یہ ہدایت ہے متقیوں کے لیے، اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے۔ الذین یؤمنون بالغیب، اور اللہ سے ڈرنے والے متقی کون ہیں؟ جو غیب کے اوپر ایمان رکھتے ہیں، جو ان چیزوں کے اوپر ایمان رکھتے ہیں جو نظروں سے اوجھل ہیں۔ ظاہر ہے کہ ہم اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، اللہ کو دیکھا تو نہیں ہے، جنت پر ایمان ہے، جہنم پر ایمان ہے، فرشتوں پر ایمان ہے، ہمارے نبی پر ایمان ہے، نبی کے صحابہ پر ایمان ہے، یہ تمام چیزیں ایمان بالغیب ہیں، قبر کے عذاب پر ایمان ہے، قیامت کے دن پر ایمان ہے۔ تو یہ متقی لوگوں کی پہلی پہچان کہ وہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں۔ الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ، اور وہ نماز قائم کرتے ہیں، نماز کو اس کے آداب کے ساتھ اس کے وقت پر ادا کرتے ہیں۔ ومما رزقناہم ينفقون، اور جو روزی ہم نے دی ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ والذین یؤمنون بما انزل الیک، اور اے نبی، جو قرآن آپ کے اوپر اتارا گیا اس قرآن کے اوپر بھی وہ لوگ ایمان رکھتے ہیں۔ وما انزل من قبلک، اور قرآن سے پہلے کی کتابوں پر بھی ایمان رکھتے ہیں۔ وبالآخرتی ہم یوقنون، اور آخرت کے اوپر یقین رکھتے ہیں۔ یہ چار صفات اللہ نے بیان کرنے کے بعد فرمایا، اولئک علی ہدی من ربہم واولئک هم المفلحون، یہی لوگ اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں اور یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں۔ تو کامیابی کی کوالٹی اللہ نے بیان کر دی، کیا ہے؟ ایمان بالغیب ہے، نماز قائم کرنا ہے، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے، اللہ کی کتابوں پر ایمان رکھنا ہے، اور آخرت پر ایمان رکھنا ہے۔ اور آگے بڑھیے، قرآن مجید کا 18 پارہ کھولیے، سورہ نور کی آیتیں، اللہ نے فرمایا، فَأَمَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَعَسَىٰ أَن يَكُونَ مِنَ الْمُفْلِحِينَ۔
جو توبہ کر لے گناہوں کے بعد, اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو جائے اور ایمان لے آئے اور نیک عمل کرے تو وہ کامیاب ہے. توبہ کامیابی کا راستہ ہے. اور آگے بڑھیے, قرآن کریم کا 30واں پارہ اٹھائیے. قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا, جو اپنے نفس کو پاک کرے, اپنے نفس کو گندگیوں سے بچائے, اپنے نفس کو اپنے اخلاق کو پاک اور صاف کر لے وہ کامیاب ہے. وقد خاب من دساہا, اور جس نے اپنے نفس کو گندا کر دیا, ناپاک کر دیا, وہ ناکام ہے. اپنے نفس کا تزکیہ کرے انسان, اپنے اخلاق کو پاک کرے, اپنے دل کو پاک کرے, یہ کامیابی کا راستہ ہے. اور آگے بڑھیے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ, جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے اور اللہ سے ڈرے اور اللہ کا تقویٰ اپنے اندر پیدا کرے وہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں. تو یہ تمام راستے بتائے ہیں شریعت نے, قرآن نے کامیابی کے. میرے بھائیوں, ہم اور آپ اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں. آج ہماری ساری تگ و دو, ساری انرجی, ساری محنت دنیاوی کامیابی پر خرچ ہو رہی ہے. ہم نے دولت کو اکٹھا کرنا, ہم نے دنیا میں اونچا مقام پانا, ہم نے اس کو کامیابی سمجھا ہے. اگر بات ہم دولت کی کریں تو دنیا میں بہت بڑا دولت والا گزرا ہے قارون نام کا. کتنی دولت تھی اس کے پاس؟ وَآتَيْنَاهُ مِنَ الْكُنُوزِ مَا إِنَّ مَفَاتِحَهُ لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ, اللہ نے فرمایا ہم نے قارون کو اتنی دولت دی تھی کہ اس کے خزانوں کی چابیاں بڑے بڑے پہلوانوں کی جماعت مشکل سے اٹھاتی تھی. یہ اس کے خزانوں کا حال تھا. اور قارون جب سج دھج کے نکلتا تھا, فَخَرَجَ عَلَىٰ قَوْمِهِ فِي زِينَتِهِ, جب وہ سج دھج کر کے نکلتا تھا تو لوگ اس کی دولت دیکھ کر کے, اس کی زینت دیکھ کر کے, اس کا اٹریکشن دیکھ کر کے حیران ہو جاتے تھے اور کہتے تھے یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون انہ لذو حظ عظیم, کاش ہمارے پاس بھی اتنی دولت آ جائے جو قارون کے پاس ہے, قارون تو بڑے نصیب والا ہے. ظاہر ہے کہ دولت تو ہے, اور دولت اتنی ہے قارون کے پاس کہ اللہ نے فرمایا کہ اس کی دولت کے خزانوں کی کنجیاں بڑے بڑے پہلوان مشکل سے اٹھاتے تھے. اور جب قارون سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قارون کو سمجھانے کی کوشش کی, بھئی دولت خراب چیز نہیں ہے, یہ بات میری نوٹ کر لیں, دولت کمانا غلط چیز نہیں ہے. ہم لوگ بات کرتے ہیں نا نبی کے صحابہ کی, نبی کے سب صحابہ غریب نہیں تھے, نبی کے سب صحابہ پیوند لگے کپڑے نہیں پہنتے تھے. نبی کے صحابہ میں عبد الرحمن ابن عوف بھی تھے جو کروڑ پتی تھے, نبی کے صحابہ میں حضرت عثمان غنی بھی تھے جو عرب پتی تھے, نبی کے صحابہ میں حضرت عباس بھی تھے انتقال کے ٹائم کروڑوں کی پراپرٹی چھوڑ کے گئے. تو ظاہر ہے کہ دولت کمانا اگر غلط ہوتا صحابہ نے دولت نہ کمائی ہوتی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قارون سے یہ نہیں کہا تو دولت چھوڑ دے, محل چھوڑ دے, جا کے تو کٹیا میں اور کسی جنگل میں جا کے رہنے لگ. حضرت موسیٰ نے بس اتنا سمجھایا تھا کہ دیکھ اس دولت کا غلط استعمال مت کر. وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ, جب اللہ نے تجھے دولت دے کر کے تیرے اوپر احسان کیا ہے تو تو بھی لوگوں کے ساتھ احسان کر. وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ, اور اپنی دولت کے ذریعے تو زمین میں فساد نہ مچا. حضرت موسیٰ نے سمجھانے کی کوشش کی لیکن قارون قارون تھا. اس نے کہا انما اوتیتہ علی علم عندی, یہ مال میرے علم کی وجہ سے ملا ہے, میری نالج سے ملا ہے, میرے ٹیلنٹ سے ملا ہے, میں جہاں چاہے اڑاؤں. تم کون ہوتے ہو فیصلہ کرنے والے کہ مال مجھے کہاں خرچ کرنا چاہیے کہاں نہیں خرچ کرنا چاہیے. تو قارون کے پاس دولت ہے جو ہمارے نزدیک کامیابی کا بہت بڑا معیار ہے, مگر اللہ کے نزدیک قارون ناکام ہے. اور کتنا ناکام ہے, اس کی ساری دولت, اس کا سارا محل زمین میں دھسا دیا گیا. فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضَ, ہم نے قارون کو اور قارون کے پورے خزانے کو زمین کے اندر دھسا دیا. فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِيَةٍ يَنْصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَمَا كَانَ مِنَ الْمُنْتَصِرِينَ, اور جب قارون کو دھسایا جانے لگا اور قارون کے اوپر اللہ کے عذاب کا کوڑا برسا تو اللہ کہتا ہے کوئی بچانے والا نہیں تھا قارون کو. قارون بڑا حکمت والا تھا, بڑا جینیس تھا, لیکن اپنے آپ کو اللہ کے عذاب سے نہیں بچا.
ہمارے نزدیک کامیابی حکومت کا نام ہے, سماج میں اسٹیٹس کا نام ہے, سماج میں روب اور دبدبہ کا نام ہے. اگر حقیقت میں یہ کامیابی ہوتی تو فرعون بھی کامیاب ہوتا. کیا فرعون کے پاس کوئی چھوٹی موٹی حکومت تھی؟ فرعون کا روب و دبدبہ کم تھا کیا؟ فرعون کا اسٹیٹس کم تھا؟ فرعون کہتا تھا الیس لی ملک مصر وہاذہ الانہار تجری من تحتی افلا تبصرون, اے لوگو دیکھو میں مصر کا بادشاہ ہوں, پورا مصر ایسے حساب سے مصر کو ڈیزائن کیا گیا تھا کہ پورے مصر میں چاروں طرف نہریں بہتی تھیں. تو فرعون کہتا ہے کہ دیکھو میرے نیچے سے نہریں بہ رہی ہیں, پورا میرا ملک دنیا کا سب سے خوبصورت ملک ہے. اس زمانے کی سب سے سویلڈ سوسائٹی تھی مصر کی, سب سے مہذب قوم تھی مصر کی, اس قوم کا بادشاہ تھا فرعون. تو کہتا ہے اپنی قوم سے دیکھو میری حکومت دیکھو, میری چکا چوک دیکھو, میری چمک دیکھو, میری دمک دیکھو. اللہ نے فرعون کی ساری چمک اور دمک کو دریائے نیل میں ڈبو دیا, ڈوب گیا فرعون. اور جب فرعون ڈوبا اور فرعون کا لاؤ لشکر ڈوبا, اللہ اکبر, اللہ نے نقشہ کھینچا ہے سورہ دخان کے اندر, کم ترکو من جنات وعیون وزروع ومقام کریم ونعمت کانوا فیہا فاکہین. ذرا دیکھو تو صحیح, فرعون نے کتنے بڑے بڑے محل چھوڑے ہیں, کتنے بڑے بڑے باغات چھوڑے, کتنی ندیاں چھوڑی ہیں, کتنی نہریں چھوڑی ہیں, کتنے عیش و آرام کی چیزیں چھوڑی ہیں. کذالک واورثناها قوما آخرین, آج فرعون بھی چلا گیا, فرعون کا لاؤ لشکر بھی چلا گیا, اور ہم نے ان محلوں کا وارث دوسرے لوگوں کو بنا دیا. یہی دنیا کا رواج ہے میرے بھائی. انسان سوچتا ہے ہم اپنے لیے کما رہے ہیں, اس کے مال کا, اس کی پراپرٹی کا, اس کی دولت تو وارث کوئی اور ہوتا ہے. فرعون اور فرعون کے درباریوں کے وہ خوبصورت محل, اللہ کہتا ہے کذالک واورثناها قوما آخرین, ہم نے دوسروں کو وارث بنا دیا. فرعون ڈوب گیا. فما بکت علیہم السماء والارض وما کانوا منذرین, اللہ کہتا ہے جب فرعون ڈوب گیا, فرعون کا لاؤ لشکر ڈوب گیا, تو نہ آسمان اس کے اوپر رویا نہ زمین روئی, کوئی رویا نہیں. وہ ایک شعر ہے نا, موت اس کی ہوئی جس کا کرے زمانہ افسوس, یوں تو دنیا میں سبھی ہی آئے ہیں مرنے کے لیے. بے شمار لوگ دنیا میں مرتے ہیں, مگر اگر انسان کی موت پر زمین روئے آسمان روئے تو یہ موت موت ہے. اللہ نے کہا فرعون کے مرنے پر نہ آسمان رویا نہ زمین روئی, وہ ماں کانو منظرین, اور اللہ نے کوئی مہلت نہیں دی. اللہ کا ایک سسٹم ہے, موت آتی ہے تو ایک سیکنڈ کی مہلت نہیں. انسان کی کوئی ادھوری خواہش پوری ہو جائے, کوئی پلان پورا ہو جائے, اللہ تبارک وتعالیٰ اتنے پلان ایک سیکنڈ کی بھی مہلت نہیں دے گا. وما کانوا منذرین, اللہ نے مہلت نہیں دی, سب کچھ چلا گیا. میرے بھائیوں, تو دولت کامیابی کا معیار ہوتا تو قارون برباد نہ ہوتا, حکومت اور نام اور دبدبہ ایک کامیابی کا معیار ہوتا تو فرعون غرق آب نہ ہوتا, فرعون نہ ڈوبتا. کامیابی اللہ کے عذاب سے اپنے آپ کو بچانا ہے میرے بھائی. آج ہم اور آپ کتنے کیلکولیٹو دماغ کے ہیں, انسان کتنا حساب کتاب جوڑنے والا, اپنے نفع نقصان کا کتنا خیال رکھنے والا ہے, کہیں میرا نقصان نہ ہو جائے, یہ انسان کی سوچ ہے. اور اللہ تعالیٰ تو ہمارا کریئٹر ہے, ہمارا خالق ہے, ہماری سوچ کو اللہ سے زیادہ کون جانے گا. اللہ نے انسان کی سوچ کا بھی ذکر کیا ہے قرآن میں, ویل لکل ہمزۃ اللمزہ الذي جمع مالا وعدده يحسب ان ماله اخلده. اللہ کہتا ہے کہ انسان تیرے لیے بربادی ہو, تو مال کو اکٹھا کرتا ہے, تو مال کو گنتا ہے, کیا تو یہ سمجھتا ہے کہ مال ہمیشہ تیرے کام آئے گا؟ انسان کے اندر ایک طلب ہوتی ہے کہ میرے پاس اور ہو جائے. ایک کروڑ پتی ایک ارب پتی سے بھی اگر آپ پوچھیں کہ بھائی آپ کے پاس اتنے پیسے ہیں, آپ کو اگر اور دیا جائے تو آپ لیں گے؟ تو انکار نہیں کرے گا. لو کان لابن آدم وادیان من ذهب لابتغى ثالثا, اللہ کے رسول نے فرمایا انسان کے پاس, ابن آدم کے پاس سونے کے دو پہاڑ بھی آ جائے تب بھی تمنا کرے گا تیسرا آ جائے. کثرت, مال کی کثرت, پیسے کی کثرت, مکان کی کثرت, اولاد کی کثرت, انسان کو کثرت بہت پسند ہے, اور مل جائے مجھے. اللہ نے کہا یہ اور ملنے کا سلسلہ کب تک چلے گا؟ الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون.
میرے بندو، یہ کثرت کی چاہت نے، مال کی کثرت، اولاد کی کثرت، شہرت کی کثرت، عزت کی کثرت، یہ کثرت کی چاہت نے تم کو اللہ کے دین سے غافل کر دیا، اللہ کی شریعت سے غافل کر دیا. حتی زرتم المقابر، جب تک تم قبرستان نہیں چلے جاؤ گے، قبرستان جب تک آدمی نہیں جاتا ہے تب تک یہ کثرت کی چاہت ختم نہیں ہوتی. آج انسان جھوٹ بولتا ہے، بےمانی کرتا ہے، دھوکہ دھڑی کرتا ہے، لوگوں کا حق مارتا ہے، کیوں؟ میرے پاس اور ہو جائے. میرے بھائی تو لے کے کیا جائے گا دنیا سے؟ کروڑوں کی پراپرٹی کا مالک بھی دو گز زمین کے نیچے دفن ہوگا. جس کے پاس ہزاروں لاکھوں کے کپڑے ہیں وہ بھی سفید کفن کا کپڑا ہی پہن کے دنیا سے جائے گا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب آخری ٹائم تھا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو دیکھنے کے لیے آئے، اپنے باپ کو دیکھنے کے لیے آئے. صحیح مسلم کی روایت آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں. حضرت عائشہ اپنے باپ کی عیادت کہہ لے، تیمارداری کہہ لے، یہ آخری وقت میں اپنے باپ کو دیکھنے کے لیے گئی ہے. حضرت ابو بکر نے دیکھا میری بیٹی آئی ہے، بیٹی بھی ہے اور نبی کی بیوی بھی ہے. کہا بیٹی ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کفن میں کتنے کپڑے تھے؟ ہمارے یہاں اللہ معاف کرے، ہمارے جنازے کے سلسلے میں بھی بڑی بدعت و خرافات رائج. غسل دیا جا رہا ہے، عورتیں اپنے فتوے دے رہی ہیں، کفن دیا جا رہا ہے، اپنے فتوے دیے جا رہے ہیں، قبرستان میں اپنے فتوے چلائے جا رہے ہیں. بھائی ہم نماز میں تو اپنے فتوے نہیں چلاتے، ہم تو رفع دین برابر کرتے ہیں، سینے پر ہاتھ برابر باندھتے ہیں، آمین تو برابر زور سے بولتے ہیں. تو جنازے میں ہمارے یہاں پھر رواج اور چلا رہا ہے اور باپ نے ایسا کیا اور دادا نے ایسا کیا، ایسا کیوں چلتا ہے؟ صحابہ ایسا نہیں کرتے تھے. ابو بکر صدیق اپنی بیٹی سے مسئلہ پوچھ رہے ہیں، نبی کے کفن میں کتنے کپڑے تھے؟ حضرت عائشہ نے کہا تین سوتی چادریں تھیں اللہ کے رسول کے کفن، تین سوتی چادریں تھیں، اور وہ تینوں یعنی بغیر سلو ہی پلین چادر تھی، کوئی اس میں امامہ نہیں تھا، کوئی اس میں کرتا نہیں تھا. اللہ کے رسول کی سنت معلوم ہوگی. حضرت ابو بکر نے کہا میرے کفن میں تین ہی کپڑے ہونے چاہیے. اب وہیں پر ایک پرانا سا کپڑا رکھا تھا، حدیث کے الفاظ ہے، اس کپڑے میں کچھ داغ دھبے وغیرہ بھی لگے تھے. تو حضرت ابو بکر صدیق نے کہا کہ جب مجھے تم کفنانے لگنا تو اس کپڑے کو شامل کر لینا. تو حضرت عائشہ نے ایک بات کہی تھی، کہا کہ ابا جان ہم آپ کو نئے کپڑے میں کفنائیں گے، ہم اتنے گئے گزرے تو نہیں ہے کہ آپ کے کفن کا ایک ہم نیا کپڑا نہیں لے سکتے، اس پرانے داغدار کپڑے میں ہم آپ کو کفنائیں گے. تو حضرت ابو بکر صدیق نے جواب دیا انما ہو للمحلا، میری بیٹی تو مجھے نئے کپڑے میں کفنا کے کیا کرے گی، وہ کپڑا کتنا ہی قیمتی ہو اسے قبر میں مل جانا ہے، مٹی میں مل جانا ہے. ان الحی احق بالجدید، ہاں زندہ انسان نئے کپڑے پہنے تو بات سمجھ میں آتی، اس کو زندہ رہنا ہے، مرنے کے بعد مجھے نئے کپڑے کی ضرورت نہیں ہے. یہ انسان کی زندگی ہے میرے بھائی، ہم یہ ساری چیزیں لے کے کہاں جائیں گے؟ یہ بےمانیاں، یہ خیانتیں، یہ دھوکے، یہ جھوٹ، یہ مکر، یہ فریب، یہ لے کے ہم کہاں جائیں گے؟ اس دو گز زمین اور کفن کے اس معمولی سے کپڑے کے علاوہ ہم کچھ نہیں لے کے جائیں گے. ایک آخری حدیث سنا کے بعد ختم کرتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں تین چیزیں کامیابی کی، دنیا میں کامیابی کی دلیل بتائی ہے تین چیزوں کو. بڑی پیاری حدیث ہے، اس حدیث کو آج کے خطبہ جمعہ کا خلاصہ سمجھ کے یہاں سے اس کو لے کر کے جائیے. صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قد افلح من اسلم، کامیاب ہے وہ انسان جسے اسلام مل گیا. دنیا کے کروڑوں انسان ہیں جن کے پاس دولت ہے، جن کے پاس شہرت ہے، جن کے پاس سب کچھ ہے، مگر ہمارے اسی بنارس میں وہ ننگے پیر آتے ہیں اور ایک پتھر کے بت کے آگے سجدے کرتے ہیں میرے بھائی، ایک جانور کے آگے ہاتھ جوڑتے ہیں. ایسے لوگوں کو دیکھ کر کہ آپ کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے شکر کا جذبہ نہیں پیدا ہوتا کہ اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا، ہمیں اسلام پر چلنے والا بنایا. سب سے بڑی کامیابی ہے کہ ہمیں اسلام مل گیا. قد افلح من اسلم، سب سے بڑا کامیاب وہ ہے جس کو اللہ نے اسلام دے دیا. ورزق کفافا، اور اللہ نے اتنی روزی دے دی کہ اس کا کام چل گیا. یہ انسان مزاج بنا لے کہ بھئی ہمارے بال بچے چین سے رہیں، ہم چین سے رہیں، اتنی روزی ہمیں مل جائے، کسی کا محتاج نہ بنائے اللہ تبارک و تعالیٰ، یہ کامیابی ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو ایک دعا سکھائی تھی، ترمذی کی صحیح روایت، بڑی پیاری دعا ہے.
اور حضرت علی سے کسی نے پوچھا تھا کہ اگر میرے اوپر قرضہ ہو جائے تو قرضے کی ادائیگی کے لیے کوئی دعا بتائی, تو حضرت علی نے کہا تھا یہ دعا مجھے اللہ کے رسول نے سکھائی ہے, اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک, اے اللہ مجھے اپنے حلال کو اتنا کافی دے دے کہ حرام کی طرف جھانکنا نہ پڑے, اپنے حلال کو میرے لیے کافی بنا دے, واغننی بفضلک عمن سواک, اور اے اللہ اپنے فضل و کرم سے اتنا غنی کر دے, اتنا بے نیاز کر دے, اتنا مالدار بنا دے کہ تیرے سوا کسی اور کے در پہ جانا نہ پڑے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کامیابی کی دوسری سیڑھی کیا ہے, وَرُزِقَ كَفَافًا, اتنی روزی مل جائے کہ انسان کے بال بچے چین سے کافی شافی زندگی گزارے. اس لیے اللہ کے نبی خود اپنے بارے میں دعا کرتے تھے, اللہم ارزق آل محمد قوتا, اے اللہ تو آل محمد کو اتنی روزی دے جو ان کی خوراک کے برابر ہو, ان کو خوراک کے لیے در در کی ٹھوکریں نہ کھانی پڑے. تو پہلی چیز اسلام مل جائے, دوسری چیز برابر سرابر روزی مل جائے, اور تیسری چیز وَقَنَّعَهُ اللَّهُ بِمَا آتَا, اور اللہ تعالیٰ جو دے دے اس پر اللہ تعالیٰ قانع بنا دے, انسان کو جو دے دے اس پر اطمینان نصیب ہو جائے, اللہ کی تقدیر پر انسان کو اطمینان نصیب مل جائے. انسان حسد کیوں کرتا ہے بھائی, انسان لالچ کیوں کرتا ہے, انسان دوسروں کی دولت دوسروں کی چیزیں دیکھ کر کیوں اس کے سر میں درد ہوتا ہے, کیوں اس کے پیٹ میں مروڑ ہوتی ہے, اس کے اندر یہ چیز نہیں ہوتی. وَقَنَّعَهُ اللَّهُ بِمَا آتَا, اللہ نے جو دیا اس پر آدمی قناعت کرے کہ نہیں اللہ نے ہم کو بہت کچھ دیا ہے. بھائی کتنے لوگ ہیں اس لاک ڈاؤن کے مشکل پیریڈ میں پھاکا کشی کر کے دنیا سے چلے گئے, سردیوں کے موسم میں کتنے لوگ ہیں جو فٹ پاتھوں پر سو رہے جن کے پاس اوڑھنے کو کمبل نہیں ہے. اگر آپ کے پاس سر ڈھانکنے کو چھت ہے, دو ٹائم کھانے کو کھانا ہے, اور چین اور سکون کی زندگی ہے میرے بھائی, تو آپ ان ارب پتیوں سے بہتر ہیں جو رات کو نیند کی گولیاں لے کے سو رہے ہیں. وَقَنَّعَهُ اللَّهُ بِمَا آتَا, اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو قناعت کی دولت دے دے, جو ملے اس پر انسان صبر اور شکر کر لے, یہ بہت بڑی دولت ہے میرے بھائی. انسان کے آدھے مسائل حل ہو جائیں گے اگر انسان اس حدیث پر عمل شروع کر دے, انسان کی آدھی پرابلم حل ہو جائے گی. ہم دوسروں کی انسان, میں نے کہیں ایک جملہ پڑھا تھا بڑا پیارا جملہ تھا, انسان اپنے دکھ سے اتنا پریشان نہیں ہوتا جتنا دوسروں کے سکھ سے پریشان ہوتا ہے. یہ حسد, یہ لالچ, یہ حرص, یہ بےمانی, یہ خیانت, یہ سب اسی کی دین ہے. انسان اللہ کی تقدیر پر راضی نہیں, انسان اللہ کی تقدیر پر مطمئن. ارے بھائی ہمارا عقیدہ تقدیر پر ہے, ہمارے حصے کی روزی کوئی مائی کا لال چھین نہیں سکتا, اور جو ہمارے حصے میں نہیں لکھا ہے دنیا کا کوئی انسان ہمیں دے نہیں سکتا. یہ ہمارا عقیدہ ہے, یہ ہماری تقدیر کا عقیدہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمارے حصے کا رزق کوئی لے نہیں سکتا, اور جو ہمارے حصے میں نہیں ہے کوئی دے نہیں سکتا. اس چیز پر ایمان کے بعد پھر انسان کو لالچ, انسان کو حسد, انسان کو بےمانی, انسان کو دوسروں کا حق مارنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو میرے بھائیوں, کامیابی کے لیے محنت کرو, دولت کے لیے محنت کرو, تجارت کے لیے محنت کرو, دنیا میں نام کمانے کے لیے محنت کرو, مگر اصل کامیابی کے لیے بھی محنت کرنا مت بھولو, اس لیے کہ وہ کامیابی وہ کام دے گی. یہ کامیابی قیامت کے دن, ما اغنا عنی مالیہ, نہ قیامت کے دن ہمارا مال ہمارے کام آئے گا, حلق عنی سلطانیہ, نہ ہماری سلطنت ہمارا روب و دبدبہ کام آئے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے رب العالمین ہم سب کو حقیقی کامیابی کے لیے محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, رب العالمین ہمیں دنیا اور آخرت دونوں میں بھلائیاں عطا فرمائے. ہم میں سے جو لوگ بیمار ہیں اللہ ان کو شفائے کامل عاجل عطا فرمائے, جو لوگ دنیا سے چلے گئے اللہ ان کی مغفرت فرمائے, ہم سب کو ایمان پر ثابت قدم رکھے اور ایمان پر ہمارا خاتمہ فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفى, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم اعز الاسلام والمسلمین واذل الشرك والمشرکین ودمر اعداء الدین. ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.